اِنَّا اَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا وَمُبَشِّرًا وَنَذِيرًا. اے محبوب آپ ان لوگوں کو بتا دیجئے کہ بے شک میں نے بھیجا آپ کو شاہد بنا کر، بشیر بنا کر اور نذیر بنا کر. شاہد کا مطلب ہے گواہ، مبشر کا مطلب ہے خوشخبری سنانے والا، اور نذیر کا مطلب ہے ڈر سنانے والا. تو اللہ پاک نے فرمایا محبوب ان بندوں کو بتا دے کہ آپ کسی عام بندے کے بھیجنے سے اس دنیا میں نہیں آئے، آپ کو کسی عام شخص نے اس دنیا میں نہیں بھیجا، آپ از خود اس دنیا میں تشریف نہیں لے آئے، آپ از خود نبی نہیں بن گئے، آپ از خود لوگوں کو میری طرف نہیں بلا رہے، بلکہ میرے ان بندوں کو بتا دیجئے انا ارسلنا کا، اے محبوب آپ کو اگر اس دنیا میں نبی بنا کر بھیجا، آپ کو اگر اس دنیا کے اندر اپنا محبوب پیغمبر بنا کر بھیجا، تو اس کو بھیجنے والی فقط ایک ذات ہے اور اس کا نام خدا ہے. حضور کو بھیجنے والی ذات اللہ کی ہے. جس طرح کائنات کے اندر خدا سے بڑھ کر کوئی ذات نہیں، وہ رب العالمین ہے، ساری کائنات کا پالنے والا ہے، دنیا کے اندر اس سے بڑا کوئی ذات نہیں، اس کی قدرت سے بڑی کسی کی قدرت نہیں، اس کے علم سے بڑھ کر کسی کا علم نہیں، اس کی وسعت سے بڑھ کر کسی کی وسعت نہیں. وہ اس وقت سے ہے جب کائنات کا ذرہ ذرہ بھی نہ تھا، اور وہ اس وقت تک رہے گا جب کائنات کے اندر کچھ نہ رہے گا. اس کی شان تو یہ ہے کہ هو الاول والآخر والظاہر والباطن. وہ اول بھی ہے، وہی آخر ہے، وہی ظاہر ہے اور وہی باطن ہے. وہو بکل شئین علیم. اور وہ ہر چیز کا جاننے والا ہے. جس طرح رب کی ذات سے بڑھ کر کائنات کے اندر کوئی اور ذات نہیں، رب کی قدرت سے بڑھ کر کسی اور کی قدرت نہیں، رب کے علم سے بڑھ کر کسی کا علم نہیں، رب کی حکمت سے بڑھ کر کسی کی حکمت نہیں، رب کے معاف کرنے سے بڑھ کر کسی کا معاف کرنا نہیں. جس طرح وہ رب کائنات میں ہر شے سے بڑھ کر ہے، اسی طرح اس نے فرمایا کہ لوگوں جس طرح میں عظیم ہوں، میں نے اپنے محبوب کو تمہاری طرف رسول بنا کر بھیجا، اب اس رسول سے بڑھ کر کائنات میں کوئی نہیں. کیونکہ بھیجنے والا بھی عظیم ہے اور بھیجے جانے والا وہ بھی عظیم ہے. یہی وجہ ہے کہ قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض. فرمایا کہ یہ رسول ہیں جن میں سے ہم نے بعض کو بعض پر فضیلت عطا فرمائی. اب یہ نبوت کا سلسلہ تو حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ شروع ہو گیا. حضرت آدم اس دنیا میں لوگوں کو راہ ہدایت دینے کے لیے اس دنیا میں تشریف لائے. حضرت نوح علیہ السلام کو بھی رب تعالیٰ نے نبوت سے نوازا. حضرت لوط علیہ السلام بھی نبوت سے نوازے گئے. حضرت ہود علیہ السلام کو بھی رب تعالیٰ نے لوگوں کی ہدایت کے لیے اس دنیا میں بھیجا. حضرت صالح کو بھی اللہ پاک نے نبی بنا کر اس دنیا میں بھیجا. حضرت یعقوب علیہ السلام کو بھی اللہ پاک نے نبی بنا کر اس دنیا میں بھیجا. حضرت یوسف علیہ السلام کو بھی رب تعالیٰ نے نبی بنا کر بھیجا. اللہ پاک یہ سارے انبیاء کو اس دنیا میں بھیجتا رہا. موسیٰ بھی آئے، سلیمان بھی آئے، ہود بھی آئے، صالح بھی آئے، شعیب بھی آئے، اسحاق بھی آئے، ابراہیم بھی آئے، اسماعیل بھی آئے، عیسیٰ بھی آئے، یہ سارے نبی آتے رہے. مگر قربان جائیے، اللہ پاک نے کسی کو اپنا خلیل بنا دیا. ابراہیم خلیل اللہ بن گئے، رب کے دوست. رب تعالیٰ نے
کسی کو کلیم اللہ بنا دیا، حضرت موسیٰ علیہ السلام ان کو یہ شان دی، وَكَلَّبَ اللَّهُ مُوسَى تَقْلِيمًا، موسیٰ رب سے کلام کرنے والے تھے، کوہ طور پر جاتے رب تعالیٰ سے ہم کلام ہوتے، کسی کو رب تعالیٰ نے روح اللہ بنایا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی باری آئی تو اللہ پاک نے اس کو اپنی روح بنا دیا، روح اللہ بنا دیا، مگر قربان جائیے رب تعالیٰ نے تمام انبیاء کو عظمتیں بھی عطا کی، درجے بھی عطا کیے، رسالتیں بھی عطا کی، مقامات بھی عطا کرے، مگر جب باری آئی تاجدار کائنات کی، جب باری آئی آمینہ کے لال کی، جب باری آئی عبداللہ کے چراغ کی، جب باری آئی یتیموں کے نجبال کی، جب باری آئی بیواؤں کے سہارا کی، جب باری آئی مکی ڈھولن کی، جب باری آئی مدنی یجپال کی، تو رب تعالیٰ نے فرمایا کہ لوگوں یہ سارے رسولوں کو بھیجنے والا تو میں ہوں، مگر فضلنا بعضہم علی بعض، ان میں سے بعض کو میں نے بعض پر فضیلت دی۔ ان تمام انبیاء جو حضرت آدم علیہ السلام سے سلسلہ شروع ہوا حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک گیا، اللہ پاک نے ان کو جتنی عظمتیں عطا کی، جتنے رتبے عطا کیے، جتنے مقامات عطا کیے، وہ ایک طرف، اور دوسری طرف رب تعالیٰ نے جو مقام حضرت محمد مصطفیٰ کو عطا کیا وہ کسی اور کو نہیں عطا کیا۔ اسی لیے تو کسی شاعر نے کہا تھا کہ اس نے یوسف دم عیسیٰ ید بہزادہ دی، اس نے یوسف دم عیسیٰ ید بہزادہ دی، آنچ خوبا ہما دارن تو تنہا داری۔ اور ایک طرف حضرت یوسف علیہ السلام کا حسن تھا کہ زنانہ نے مصر کی عورتیں، یوسف علیہ السلام نے اپنے چہرے سے نقاب ہٹایا، اتنا حسن رب تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کو عطا کیا تھا کہ آپ کا پردہ ہٹانے کی دیر تھی، انہوں نے پھل کاٹنے کی بجائے اپنی انگلیاں کاٹ لیں، اور پھر حضرت یوسف علیہ السلام کو رب تعالیٰ نے اتنا حسن عطا کیا تھا کہ اگر کسی کو بھوک لگتی کھانا نہ ملتا، یوسف علیہ السلام کو دیکھ لیتے ان کی بھوک مٹ جاتی۔ تو شاعر کہتا ہے کہ حسن یوسف علیہ السلام کا حسن بھی ایک طرف، دم عیسیٰ، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہ تھے کہ پرندے بناتے، ہاتھ سے مٹی سے پرندے بناتے، اور پرندے بنانے کے بعد اس میں روح پھونکتے، روح پھونکنے کی دیر ہوتی کہ وہ پرندہ جس کے اندر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے خود بنایا تھا اس کے اندر روح پھونکتے، وہ پرندہ اڑ جاتا، اللہ پاک اس کو زندہ فرما دیتا، اس کے اندر جان آ جاتی۔ اور پھر یہی نہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب قبر میں باذن اللہ کہتے مردے قبروں سے زندہ ہو جاتے۔ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا مقام تھا، حسن یوسف دم عیسیٰ ید بہزاداری۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام تھے، اللہ پاک نے ان کو یہ معجزہ عطا کیا تھا کہ وہ اپنی بغل کے نیچے ہاتھ ڈالتے باہر نکالتے، اتنا روشن اور شفاف ہوتا کہ اس کے اندر سے نور نکلتا۔ فرمایا کہ جو رب تعالیٰ نے عظمت حضرت یوسف کو عطا کی، یا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو عطا کی، یا پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو عطا کی، ان سب کی عظمتیں ایک طرف، آنچ خوبا ہما دارن تو تنہا داری، اے تاجدار کائنات وہ سارے نبیوں کی عظمتیں اپنی جگہ، مگر اے محمد آپ کو جو مقام رب تعالیٰ نے عطا کیا وہ سب انبیاء کے رتبے آپ کی ذات میں اللہ پاک نے جمع فرما دی، آپ کی ذات میں رب تعالیٰ نے وہ ساری عظمتیں جو دوسرے انبیاء کو الگ الگ ملی تھی، رب تعالیٰ نے وہ سارے رتبے، سارے درجے، ساری عظمتیں اللہ پاک نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ میں جمع فرما دیے۔ ایسے تو نہیں کہ تاجدار کائنات مکہ کی وادیوں میں چلتے ہیں، حضرت علی المرتضیٰ روایت کرتے ہیں کہ میں ایک روز حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ
مکہ سے باہر نکلا. اب جب باہر نکلا میں کیا دیکھتا ہوں کہ راستے کے اندر کوئی بھی ایسا پتھر نہ تھا اور کوئی بھی ایسا درخت نہ تھا کہ جس کے پاس سے حضور گزرتے اور وہ یوں نہ کہتا السلام علیک یا رسول اللہ, السلام علیک یا رسول اللہ. گویا رب تعالی نے درختوں کو بھی اتنی پہچان دے رکھی تھی اور پتھروں کو بھی رب تعالی نے اتنی آنکھیں اور پہچان دے رکھی تھی کہ ہم سے گزرنے والا کوئی عام نہیں بلکہ اللہ کا محبوب ہے.